بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. جی پیارے دوستو, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں حافظ وسیم انفو یوٹیوب چینل. آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ لوگ جو ہے وہ کیمٹاشیا 9 میں کس طریقے سے اپنی ویڈیو کو جو ہے وہ سپلٹ کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے سب سے پہلے جو ہے وہ ہم یہاں پہ اپنا جو ہے وہ ایک پروجیکٹ جو ہے وہ یہاں پہ امپورٹ کر دیتے ہیں جس کے اوپر ہم نے آج کام کرنا ہے. تو میں نے یہاں سے ایک ویڈیو جو ہے یہ میں نے یہاں پہ امپورٹ کی. امپورٹ کرنے کے بعد میں اس کو جو ہے وہ سمپل یہاں سے یہ ٹریک 1 میں جو ہے یہ میں نے لا کے اس کو رکھ دیا. تو اب یہ جو ہے یہ میرا چینل ہے یوٹیوب پہ حافظ وسیم انفو, اسی کے اوپر انشاءاللہ ابھی میں ہم جو ہے وہ کام کریں گے. اب میں آپ کو آج کی ویڈیو میں بتاؤں گا کہ آپ جو ہے اس ویڈیو کو 3 طریقے سے جو ہے وہ کٹ کر سکتے ہیں کیمٹاشیا 9 میں. یہ کافی سارے یوٹیوبرز کو جو ہے اس چیز کا نہیں پتا ہوگا کہ اس کا 3 طریقے آج کے میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی ویڈیو کو جو ہے وہ کس طریقے سے جو ہے وہ کٹ کر سکتے ہیں, 2 حصوں میں سپلٹ کر سکتے ہیں, وہ بھی وہی ہوتا ہے. تو سب سے پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ یہ جیسے میرا جو چینل ہے میں چاہتا ہوں کہ یہاں پہ 9 سیکنڈ کے بعد اس کو جو ہے وہ میں سپلٹ کروں. تو آپ نے سمپل جو ہے وہ اپنے کی بورڈ پہ ایس کا بٹن پیارے دوستو کلک کرنا ہے. جیسے ہی آپ لوگ اس پہ ایس کا بٹن میں نے یہاں پہ کلک کیا, کلک کرنے کے بعد اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ میری یہ جو ویڈیو ہے یہ 2 حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے. میں نے یہاں پہ سمپل لا کے یہاں پہ جو ایرو تھا جہاں پہ لا کے میں اس کو چیک کرنا چاہتا ہوں. اب جیسے یہ والا حصہ اس کو میں 2 حصے کرنا چاہتا ہوں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ اس کا جو ہے وہ ایک ہی حصہ ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ اس کو جو ہے وہ یہاں پہ لا کے اس کے 2 حصے کروں. سمپل یہاں سے میں ایس کا بٹن جو ہے وہ کلک کر دوں گا. میں نے ایس کا بٹن کلک کیا. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ہے پہلے ایک حصہ تھا, پھر 2, اب 3 ہو چکے ہیں. تو اب میں اس حصے کو جو ہے وہ پہلے بھی جا کے یہاں پہ بھی لگا سکتا ہوں سپلٹ کر کے. سپلٹ کرنے کا یہی فائدہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے والے حصے کو اگر لاسٹ میں بھی جا کے لگانا چاہتے ہیں تو وہاں پہ جا کے اس کو لگا سکتے ہیں. اب یہ تو تھا ہمارا طریقہ جو کی بورڈ سے آپ جو ہے وہ اس کو سپلٹ کر سکتے ہیں. اب میں یہ پہلا جو ہے یہ پہلے 2 حصے جو ہے اس کو جو ہے وہ میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں سمپل کی بورڈ سے, اور آخری جو حصہ ہے اس کو میں یہاں پہ ٹریک میں جو ہے شروع میں لے آتا ہوں. اب یہاں پہ یہ تو تھا ہمارا پہلا طریقہ جو ہم ایس سے کر سکتے تھے. اب دوسرا طریقہ ہمارا یہ ہے کہ ہم نے جو ہے یہاں ٹائم لائن میں آ کے یہاں ٹریک 1 میں ہم نے یہاں پہ آ کے سمپل جہاں پہ میں چاہتا ہوں کہ یہ 6 سیکنڈ کے بعد یہاں پہ میں اس کو سپلٹ کروں. تو میں نے سمپل یہاں پہ آپ ٹول بار میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں سپلٹ کی ایک آپشن ہے. سپلٹ کا شارٹ فال جو ہے وہ ایس ہے جو میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں. یہاں پہ سپلٹ سلیکٹڈ میڈیا ایٹ پلے ہرڈ لوکیشن. جیسے ہی میں اس پہ جو ہے وہ کلک کروں گا, کلک کرنے کے بعد یہ میری ویڈیو جو ہے یہ 2 حصے میں ہو جائے گی. تو دوسرا طریقہ تو پیارے دوستو یہ تھا, اس پہ بھی ہم جو ہے یہ پہلا حصہ جو ہے وہ آخر میں لا کے یہاں پہ رکھ سکتے ہیں, اور آخر والے حصے کو ہم پہلے لے آتے ہیں یہاں پہ لا کے اس کو ہم جو ہے وہ چینجنگ اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں. تو یہ تو تھا ہمارا دوسرا جو تھا وہ دوسرا طریقہ. اب میں آپ کو تیسرا طریقہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو 3 طریقے بتاؤں گا, اس کے بارے میں میں آپ کو بتاتا ہوں پیارے دوستوں کہ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے کہ ویڈیو پہ جو ہے وہ کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد ابھی آپ لوگوں نے یہاں پہ ایڈٹ میں جو ہے وہ یہاں پہ آنا ہے. ایڈٹ میں آنے کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ سپلٹ سلیکٹڈ, یہ تقریباً 5واں 6ٹا جو ہے وہ آپشن, یہاں پہ ہم لوگ جو ہے وہ اس کو کلک کریں گے. جیسے ہی میں نے یہاں پہ کلک کیا تو یہ جو میری ویڈیو ہے یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 3 حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے. تو یہ آج کے ہمارے 3 طریقے تھے کیمٹاشیا 9 میں آپ لوگ جو ہے وہ کس طریقے سے جو ہے اپنی ویڈیو کو سپلٹ کر سکتے ہیں, ٹرم کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے سب سے پہلا تو وہی ایس تھا, دوسرا یہ والا آپشن ہمارے سامنے ہے, اور تیسرا ہمارا یہ ایڈٹ میں آ کے ہم اس کو جو ہے وہ سپلٹ کر سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں پیارے دوستو آج کو آپ کو میری ویڈیو جو ہے وہ پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ اس طرح کی مزید اپڈیٹ جو ہے وہ آپ تک پہنچی رہیں. اور اگر آپ کے ذہن میں کیمٹاشیا 9 کے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو آپ مجھے جو ہے وہ کمنٹس کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.